یا غریب نواز، خواہش نہیں ہے مجھے مشہور ہونے کی، خواہش نہیں ہے مجھے مشہور ہونے کی، تیرے غلاموں میں میرا نام رہے بس اتنا ہی کافی۔ السلام علیکم دوستو، ابھی ہم اجمیر شریف بازار بلند دروازے کے سامنے کے بازار سے ہوتے ہوئے آنا ساگر جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ آنا ساگر جانے کے بعد سرکار غریب نواز کی وہاں پر کچھ کرامت، آنا ساگر کی کچھ معلومات۔ اب چلتے ہوئے جا رہے ہیں ہم اجمیر کا دلی گیٹ، اجمیر کا دلی گیٹ اور بازار میں چل رہے ہیں۔ کل جمعۃ المبارک ہو گیا اور آج سنیچر ہے، اس واسطے گردی بہت ہے کیونکہ اتوار، جمعہ، سنیچر، جمعرات کے دن درگاہ بازار پر اور اجمیر شریف میں گردی بہت ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ آنا ساگر سے آپ کو کچھ معلومات دینے کی کوشش کروں گا، ہماری چھوٹی سی کاوش، چھوٹی سی کوشش، کیونکہ یہ ہمارا دوسرا بلاگ ہے، یہ ہمارا دوسرا بلاگ ہے۔ پہلا بلاگ ہم بنا چکے، پہلا بلاگ اتنے گھائی میں بنا ہے کہ پہلا بلاگ میری نیت تھی کہ سرکار غریب نواز کی بارگاہ سے اپلوڈ کیا جائے، تو میں نے وہ اپلوڈ کر دیا۔ جیسا بھی انشاءاللہ غریب نواز کرم کریں گے۔ یہ ہمارے بشیر بھائی سلام کرو۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے سید بشیر بھائی، یہ ہمارے نورانی قافلہ۔ گاڑی سے پوچھ کر تارا گڑھ جانا۔ اب انشاءاللہ ہم گاڑی پکڑیں گے۔ سب پڑھو صلی علی سیدنا آیو مجھو سبحان نبی، سب پڑھو صلی علی سیدنا آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو مٹھیڑو نبی، سب پڑھو صلی علی، سب پڑھو صلی علی سیدنا آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو مٹھیڑو نبی، سب پڑھو صلی علی نور دوستو فائنلی ہم آنا ساگر جھیل تالاب پہ پہنچ گئے۔ انشاءاللہ آگے کے مناظر آپ کو اندر جانے کے بعد دکھاتا ہوں، اور انشاءاللہ کچھ سرکار غریب نواز کی کرامتیں بیان کرنے کی بھی کوشش کرتا ہوں۔ سیدنا آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو مٹھیڑو نبی، سب پڑھو صلی علی سیدنا آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو سبحان نبی، آیو مجھو مٹھیڑو نبی، سب پڑھو صلی علی یا مصطفیٰ خیر الورا، تیرے جیا کوئی نہیں، کنو کوا تیرے جیا کوئی نہیں، گودی چلے کے سرکار نو سونے مٹھل منٹھار نو، آنکھیں غلیمہ سادیا، تیرے جیا کوئی نہیں، اقصا آقا میرے پڑھ کے نماز پیچھے دے سب نبیان اے ہو گیا کہ تیرے جیا کوئی نہیں، والی طیبہ
आना सागर के तालाब में आपको मछलियाँ दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये आना सागर के तालाब में मछलियाँ, ये मछलियाँ आज भी सरकार गरीब नवाज का सदका खाती है। आज भी ज़ायरीन गरीब नवाज की ज़ियारत करने वाले जो आना सागर को देखने आते हैं वो यहाँ से आटा वगैरह खरीदते, इनका जो खाना यहाँ पर मिलता है तो ये खाती है। ऐसे ही ये सरकार गरीब नवाज का आज भी सदका खाती है, क्योंकि हमारे गरीब नवाज तो गरीब नवाज है। गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज, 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 मेरे गरीब नवाज। गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज, मेरे गरीब नवाज। दोस्तों, ये वही आना सागर है जब गरीब नवाज अजमेर शरीफ तशरीफ़ लाए तो आपके मुरीदीन, मुतालिकीन, मुहिब्बीन यहाँ आकर इसी का पानी पीते भी थे और यहीं पर गुसल भी करते थे। राजा पृथ्वीराज चौहान के सिपाहियों ने देखा और राजा से जाकर कहा, राजा ये जो फ़कीर आए हैं ये हमारे तालाब को गंदा कर रहे हैं, परा गंदा कर रहे हैं। तो राजा ने कहा कि वहाँ पर पैरा लगा दो। पृथ्वीराज चौहान ने हुक्म दिया वहाँ पर पैरा लगा दो, और पैरा लगाने के बाद वहाँ पर कोई भी फ़कीर बल्कि कोई भी मुसलमान पानी न पी पाए, कोई भी मुसलमान वहाँ पर पानी न पी पाए। ये बात खादिमीन ने आकर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में हाथ जोड़कर अर्ज़ की, हुजूर हम पर तो पानी भी बंद कर दिया गया। गरीब नवाज ने फरमाया, अच्छा पानी बंद कर दिया गया। तो गरीब नवाज ने जो कासा होता है, छोटा सा कासा, तो कासे को लेकर आपके एक खादिम, आपके एक मुरीद, आपके एक अल्लाह के वली, वो अल्लाह के वली को भेजा और कहा कि आना सागर के करीब जाओ, और आना सागर के करीब जाने के बाद आना सागर से कहो कि तुझे ख्वाजा ने बुलाया है। तो रावी कहते हैं कि गरीब नवाज के खादिम जब आना सागर के करीब आए और करीब आने के बाद आना सागर से कहा कि तुझे ख्वाजा ने बुलाया है, तो पूरा आना सागर का पानी उस कासे में आकर भर गया। पूरा आना सागर का पानी उस कासे में आकर भर गया और पूरा आना सागर सूखा का सूखा रह गया। अब अजमेर के जब लोग आना सागर को देख रहे तो पानी पीने के लिए तरस रहे, मचल रहे। राजा के दरबार में ये बात गई तो राजा ने कहा कि हमने उन पर पानी बंद किया। राजा ने आया, सरकार गरीब नवाज से माफ़ी मांगी। माफ़ी मांगने के बाद आपके कदमों में गिरा। कदमों में गिरने के बाद गरीब नवाज ने फिर अपने उस खादिम को, उस अल्लाह के वली को, उस फ़कीर को हुक्म दिया कि जाओ और कासे को आना सागर में फिर से उंडेल दो। तो आपने जब कासे को आकर आना सागर में उंडेल दिया तो कासा फिर से लबालब हो गया। तभी तो शायर फरमाता है ना, हिंद में 90 लाख को कलमा पढ़वाया, हिंद में 90 लाख को कलमा पढ़वाया, मेरे ख्वाजा ने हिंद में 90 लाख को कलमा पढ़वाया, हिंद में 90 लाख को कलमा पढ़वाया। हम पर है एहसान तुम्हारा या ख्वाजा, सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा, मेरे ख्वाजा, दिल्ली राजस्थान तुम्हारा या ख्वाजा, सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा। और आना सागर पर शायर कहता है, सारा आना सागर कूजे में भर आया, सारा आना सागर कूजे में भर आया, सारा आना सागर कूजे में भर आया, सारा आना सागर कूजे में भर आया। सुनते ही फरमान तुम्हारा या ख्वाजा, सुनते ही फरमान तुम्हारा या ख्वाजा, सारा हिंदुस्तान तुम्हारा या ख्वाजा। तमाम ज़ायरीन वीडियो देखने वाले एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े, सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, आपको एक बात यहाँ पर ये भी बताता चलूँ कि जो कासा लेकर गरीब नवाज ने आना सागर पर आपके खादिम, आपके फ़कीर, आपके मुरीद को भेजा था,
تو بزرگوں سے میں نے سنا ہے کہ اس خادم کا نام اشرف شاہ ولی ہے، اور وہ خادم اب اس وقت آرام فرمائے احمد نگر مہاراشٹر میں کھست گلی میں آپ کا مزار پر انوار ہے. آپ کا مزار فائز الانوار وہاں پر ہے احمد نگر میں کھست گلی کے اندر. بزرگ فرماتے ہیں کہ جو کاسا لے کر غریب نواز نے آنا ساگر پورا کاسے میں منگوایا تھا اور پورا کاسا آنا ساگر میں پھر واپس ڈال دیا تھا، جو اتنا بڑا آنا ساگر اتنے کاسے میں آیا تھا، تو غریب نواز نے جن خادم کو بھیجا تھا، جن مرید کو بھیجا تھا، ان کا نام ہے اشرف شاہ ولی. اور وہ اشرف شاہ ولی آرام فرما کہاں پر ہے؟ احمد نگر میں. احمد نگر میں کہاں پر؟ کھست گلی. اور یہ احمد نگر کہاں پر آتا ہے؟ احمد نگر آتا ہے مہاراشٹر میں. تو ناظرین فائنلی ہمارا دوسرا بلاگ جو آنا ساگر کا بلاگ تھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوسرا بلاگ کمپلیٹ ہونے کو آ گیا. دوسرا بلاگ یہ آنا ساگر کا یہ لاسٹ والا کوپرا ہے جہاں پر لوگ ناؤ میں بیٹھے اور پورے آنا ساگر کی سیر کرتے. دیکھو ایک ناؤ آ کر پہنچی نہیں تو دوسری نکل گئی. بہت سارے لوگ جانتے ہیں تیسری ناؤ بڑی دور سے چل رہی تھی، اس کے آگے بھی ایک ناؤ ہے. ایک بیچوں بیچ آنا ساگر کے ایک ریسٹورینٹ ہے، وہاں پر جا کر لوگ ناشتہ وغیرہ بھی کیا کرتے ہیں. آئیے شیخ کے طریقہ امیر علیہ سنت کا طریقہ اپناتے ہیں کہ جب بھی آپ کوئی ایسے مقام پہ جاتے جیسے تالاب ڈونگر وغیرہ تو ان کے اپنے ایمان کا ضامن کرتے. تو ہم بھی اپنے ایمان کا اس آنا ساگر کو خواجہ صاحب کے صدقے طفیل ضامن کرتے ہیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. دوستو جب بھی پانی دیکھتے ہیں تو عاشقوں کے لیے بے چینی ہوتی ہے. اور بے چینی کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ کربلا کی یاد آ جاتی ہے. کیسے؟ جب غریب نواز امام حسین کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے پوتے کے پوتے کے پوتے کے پوتے، کیونکہ غریب نواز حسنی بھی ہے اور حسینی بھی ہے، آپ سید امام حسین کی اولاد میں سے اولاد علی ہے. تو جب غریب نواز پہ پانی بند کر دیا اور امام حسین پہ بھی پانی بند کر دیا، جب غریب نواز پہ پانی بند کر دیا تو آپ نے سارا آنا ساگر کوزے میں بھر لیا. اور امام حسین نے 3 دن کی بھوک اور پیاس برداشت کر کے اپنے ننھے علی اصغر کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیا. علی اکبر کو راہ خدا میں قربان کر دیا. قاسم کی جوانی اللہ کی راہ میں لٹا دی. آپ کے 72 رفقا میدان کربلا میں ظلم و ستم کے ساتھ شہید کر دیے. جب غریب نواز کا یہ حال ہے کہ آپ آنا ساگر میں کوزے کو بھر دیتے تو امام حسین کی شان تو بہت وراء الورا ہے. امام حسین کی شان تو بہت بڑی ہے. امام حسین کے سب سے چھوٹے بیٹے علی اصغر اگر اپنے ایڑیا زمین پر رگڑ دیتے تو علماء فرماتے قیامت کے دن قیامت تک پانی کے چشمے جاری ہوتے اور وہ پانی کبھی نہ رکتا. اگر پیارے اسلامی بھائیوں وہاں پر بتانا تھا صبر اور یہاں پر بتانا تھا کرامت تاکہ لوگ دامن اسلام میں آ جائیں. وہاں پر صبر بتانا تھا، یہاں پر کرامت بتانی تھی. تو جب امام حسین کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے جب آنا ساگر کو کوزے میں بھر سکتے تو امام حسین کے جو سگے بیٹے علی اکبر علی اصغر یہ کیا نہیں کر سکتے تھے. جب غریب نواز کا یہ مرتبہ ہے تو سوچو سلطان کربلا شہید کربلا سید الشہداء کا کیسا مرتبہ ہوگا. ہمارے بلاگ میں امام حسین کی بھی بات کر لی گئی تاکہ ہمارے بلاگ کو مزید برکتیں ملے اور آپ تک یہ معلومات بھی فراہم کر سکے. کھلا یہ راز بھی وہاں حیات بانٹتا حسین ہے حیات. دوسرا بلاگ فائنلی کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے آنا ساگر کا. پہلا بلاگ ایک دم ارجنٹ میں بلکہ ایسا بنایا میں نے پہلا بلاگ کہ اس کو نہ میرے کو ایڈٹ آتا تھا نہ کچھ بناتے آتا تھا نہ بولنے کا ایسا مطلب کانفیڈنس تھا. بولتے تو بہت آتا ہے مگر تھوڑی ہچکچاہٹ ہوتی ہے، تھوڑی شرم محسوس ہوتی ہے.
पब्लिक प्लेस के अंदर शूट करना, मगर मेरी नीयत थी कि मैं पहला ब्लॉग बनाऊंगा तो सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह से बनाऊंगा। तो मैंने ब्लॉग भी किया और अपलोड भी करूंगा तो ख्वाजा की नगरी से करूंगा, क्योंकि सब सदका है गरीब नवाज़ का, मेरे ख्वाजा साहब का। तो गाइस, आप ये दूसरा जो मेरा वीडियो का ब्लॉग देख रहे हैं तो इसमें लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और शेयर करने के बाद सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं आपको, आप सब्सक्राइब करेंगे ताकि मैं आपको और मज़ीद मज़ारात औलिया की ज़ियारत करा सकूँ। मज़ारात औलिया के साथ साथ मैं आपको वहाँ की करामतें, वहाँ का कुछ सरकार के मलफूज़ात सुनाने की कोशिश किया करूँ। तो आपसे अर्ज़ है, लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में भी बताएं, ताकि मैं अगली मर्तबा अच्छी से अच्छी वीडियो बनाकर अपलोड कर सकूं। मेरे दोस्तों, उम्मीद है कि आप फुल सपोर्ट करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। सरकार गरीब नवाज़ की नगरी से आना सागर, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला वीडियो देखने वालों को और मुझे गरीब नवाज़ का सदका अता फरमाए और दोनों जहां की बरकतों से माला माल करें। अपना ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।